अस्सलाम वालेकुम। आज जुमेरात है, सितंबर की 12 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान के मरकजी बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने मुल्क में शरह सूद में मजीद 2% यानी 200 बेसिस पॉइंट्स की कमी का ऐलान किया है। इस फैसले के बाद मुल्क में नई शरह सूद 17.5% हो जाएगी। मुल्क में ज़र मुबादला के ज़खायर तकरीबन 9.5 बिलियन डॉलर की सतह पर मुस्तहकम नजर आ रहे हैं और दूसरी जानिब ताज़ा तरीन प्लस सर्वे में इफराती ज़र की तवक्कुआत और कारोबारी इदारों के एतमाद में भी किसी हद तक बेहतरी देखने में आ रही है। लेकिन माहिरीन के ख्याल में मईशत से जुड़े खतरात अब भी मौजूद हैं और IMF की जानिब से 7 अरब डॉलर के मालियाती पैकेज के ऐलान में ताखीर सबसे अहम खदशा है। पाकिस्तान की कौमी असम्बली के स्पीकर की जानिब से जारी करदा प्रोटेक्शन ऑर्डर पर तहरीक इंसाफ के गिरफ्तार 10 अरकान को पार्लियामेंट हाउस पहुंचा दिया गया है। इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार अरकान को कायम मकाम सार्जेंट ऑफ आर्म्स फरहत अब्बास के हवाले कर दिया। अरकान ने पार्लियामेंट के अहाते में पहुंचने के बाद इमरान खान के हक में नारेबाजी भी की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वजीर आजम इमरान खान के मुमकिना मिलिट्री ट्रायल पर वफाकी हुकूमत से वजाहत तलब करते हुए 4 रोज में जवाब जमा कराने का हुक्म दिया है। दौरान समाअत इमरान खान के वकील उजैर भंडारी ने खदशे का इजहार किया कि उनके मौक्किल को ट्रायल के लिए फौज के हवाले किया जा सकता है। जस्टिस मियां गुल हसन ने कहा कि वज़रा की तरफ से इमरान खान के मिलिट्री ट्रायल की धमकी दी गई है। इमरान खान एक सिविलियन है। सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल दरखास्त गुजार और अदालत के लिए बाइसे फिक्र है। बाद अज़ां अदालत ने केस की समाअत 16 सितंबर तक मुलतवी कर दी। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा में इंसदाद पोलियो के हंगामी मरकज के सरबराह और सूबाई एडिशनल सेक्रेटरी सेहत अब्दुल बासित ने राब्ते पर वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि बन्नू और बाजौड़ में एहतजाज करने वाले पुलिस एहलकारों ने बॉयकॉट खत्म कर दिया है और कई घंटों के ताअत्तुल के बाद अब इन दोनों अजला में बच्चों को पोलियो से बचाव के खतरे पिलाने का सिलसिला दोबारा शुरू हो गया है। अमेरिका में सरकारी वकाला ने बताया है कि ईरान से राब्ते रखने वाले एक पाकिस्तानी शख्स 46 साला आसिफ रजा मर्चेंट पर अमेरिका में किसी सियासी शख्सियत या सरकारी हुक्काम को कत्ल करने की मुबैना साजिश की फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। खबर रसां इदारे AFP की रिपोर्ट के मुताबिक सरकारी वकाला ने बुध को आसिफ मर्चेंट पर फर्द जुर्म आयद करने की तस्दीक करते हुए बताया कि इराक में अमेरिका के हमले में ईरान के पासदाराने इनकलाब के कमांडर कासिम सुलेमानी की मौत का बदला लेने के लिए अमेरिका में सरकारी हुक्काम के कत्ल की मुबैना मनसूबाबंदी की जा रही थी। भारत की एक बड़ी सियासी जमात कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी ने अपने अमरीकी दौरे में वॉशिंगटन DC के नेशनल प्रेस क्लब में गुफ्तगू करते हुए कहा है कि भारत में जमहूरियत के तहफ़्फ़ुज़ की जिद्दोजहद मुल्क का अंदरूनी मामला है और ये जमहूरी लड़ाई भारतीय अवाम को खुद लड़नी है और इसके लिए भारत किसी और मुल्क या बैरूनी ताकतों पर इन्हिसार नहीं करता। इस मौके पर उन्होंने भारत की जमहूरियत को दुनिया के लिए एक असासा करार दिया। भारतीय वजीर खारजा सुब्रमण्यम जयशंकर ने जेनीवा में जुमेरात को एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि भारत के हमसाया चीन के साथ इक्तिसादी ताल्लुकात इंतहाई गैर मुनसिफाना और गैर मुतवाजिन रहे हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि चीन के साथ भारत के तवील और पहाड़ी सरहद पर तकरीबन 75% मुतनाज़िया मसाइल को हल कर लिया गया है।
انسانی حقوق کے لیے سرگرم افغان خواتین اور لڑکیوں کا پچھلے 3 سالوں میں سب سے بڑا اجتماع تیرانہ البانیہ میں منعقد ہوا۔ افغان خواتین کے سربراہی اجلاس میں البانیہ کے وزیر خارجہ اگلی حسنی نے اس بات کا اعادہ کیا کہ البانیہ افغانستان میں امن اور استحکام لانے کے لیے فعال بین الاقوامی کوششوں کا حصہ رہا ہے۔ تقریب میں موجود امریکی خصوصی ایلچی رینا امیری نے انسانی حقوق کے تحفظ کی جنگ میں البانیہ کے کردار کو سراہا۔ تقریباً 120 افغان خواتین تیرانہ میں 11 سے 13 ستمبر سن 2024 تک 3 روزہ سربراہی اجلاس میں شرکت کر رہی ہیں۔ غزہ میں بدھ کے روز اور گزشتہ رات اسرائیلی فضائی حملوں نے اقوام متحدہ کے ایک اسکول کو، جہاں بے گھر فلسطینیوں نے پناہ لے رکھی تھی، اور 2 گھروں کو نشانہ بنایا۔ حکام کے مطابق ان حملوں میں کم از کم 34 افراد ہلاک ہو گئے، جن میں 19 خواتین اور بچے شامل ہیں۔ اسرائیل غزہ کے اسکولوں پر یہ کہتے ہوئے بمباری کرتا ہے کہ وہ حماس کے عسکریت پسند استعمال کر رہے ہیں، جبکہ حماس اس سے انکار کرتی ہے۔ یورپی یونین کی خارجہ پالیسی کے سربراہ جوزپ بوریل نے جمعرات کے روز کہا کہ وہ غزہ میں اسکول کی پناہ گاہ پر اسرائیلی فضائی حملے پر مشتعل ہیں، جس میں اقوام متحدہ کی فلسطینی پناہ گزین ایجنسی کے 6 ارکان جاں بحق ہو گئے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے جمعرات کو غزہ میں اقوام متحدہ کے عملے کی ہلاکت کے بعد فلاحی کارکنوں کے تحفظ کا مطالبہ کیا اور کہا کہ امریکی حمایت یافتہ جنگ بندی ان کی حفاظت کو یقینی بنانے کا بہترین طریقہ ہے۔ امریکا کے وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن اور وزیر دفاع لائٹ آسٹن نے مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی بستیوں کی توسیع کے خلاف مظاہرے میں شامل ترک نژاد امریکی شہری آئشنور ایگی کی گولی لگنے سے ہلاکت کی مذمت کرتے ہوئے اسرائیلی فوجی طرز عمل پر نظر ثانی کا مطالبہ کیا۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے بھی گزشتہ روز اسرائیل سے اس واقعے کا احتساب کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن جمعرات کو پولینڈ کے حکام سے ملاقات کر رہے ہیں تاکہ یوکرین کے لیے امریکی پولینڈ دفاعی تعاون اور حمایت پر تبادلہ خیال کیا جا سکے۔ ایک روز پہلے بلنکن نے برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کے ساتھ کیف کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے یوکرین کے لیے $700 ملین سے زیادہ کی نئی امداد کا اعلان کیا۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کہا ہے کہ جمعرات کو مشرقی یوکرین میں انٹرنیشنل کمیٹی آف ریڈ کراس کی گاڑیوں پر روسی حملے میں 3 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ ادھر شمال مشرقی یوکرین میں حکام نے جمعرات کو بتایا کہ روسی ڈرون حملے میں کونوٹاپ قصبے میں کم از کم 14 افراد زخمی ہوئے۔ روسی افواج نے خیرسن کے علاقے پر ڈرون حملے کیے ہیں۔ روس کی وزارت دفاع نے جمعرات کو کہا کہ اس نے بیلگراڈ کے علاقے میں یوکرین کے 3 ڈرونز مار گرائے ہیں۔ زمین کے مدار میں اسپیس ایکس کیپسول کے 2 خلابازوں نے جمعرات کو دنیا کی پہلی پرائیویٹ اسپیس واک کی۔ ارب پتی تاجر اور مشن کمانڈر جیرڈ آئزیک مین پہلے باہر نکلے اور ان کے بعد اسپیس ایکس انجینئر سارا کیلس۔ خلا میں اس طرح واک کرنے والے وہ پہلے 2 غیر سرکاری افراد بن گئے ہیں۔ ان کے تمام سرگرمی کو کمپنی کی ویب سائٹ پر براہ راست نشر کیا گیا۔ اسپیس ایکس کا خلائی مشن 4 افراد کو لے کر منگل کی صبح ناسا کے کینیڈی اسپیس سینٹر سے روانہ ہوا تھا۔ اور اب کچھ مختصر خبریں۔ ویتنام میں سمندری طوفان یاگی سے ہونے والے حادثات میں تقریباً 200 افراد ہلاک ہو چکے ہیں اور 128 لاپتہ ہیں، جبکہ سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ سے بھی ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ ادھر میانمار کے فائر ڈپارٹمنٹ نے جمعرات کو بتایا کہ طوفان یاگی کی وجہ سے آنے والے سیلاب سے 17 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ ڈیجیٹل الیکٹرانکس مصنوعات تیار کرنے والی کمپنی سونی نے منگل کو بتایا
کہ وہ پلے اسٹیشن کا ایک نیا ورژن لانچ کرنے والی ہے جس کے گرافکس زیادہ بہتر ہوں گے اور اس میں مصنوعی ذہانت کی صلاحیتیں بھی موجود ہوں گی۔ بالی ووڈ اداکارہ ملائکہ اروڑا کے والد انیل کلدیپ مہتا کی مبینہ خودکشی کے بعد ساتھی فنکاروں کی جانب سے گہرے دکھ اور رنج کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ اداکارہ نے درخواست کی ہے کہ اس مشکل وقت میں ان کی پرائیویسی کا خیال رکھا جائے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ اپنی ان محبتوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر عائشہ عرفان اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو آپ اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔